اس سلسلے میں اب ہم روایات کی طرف آتے ہیں. پہلے ہم 11 رکعت والی روایات کون سی ہیں دیکھیں گے, پھر ان کے اوپر جو بمباری ہوئی ہے, جو ان کے اوپر اعتراضات ہوئے ہیں ان حضرات کے جو 11 نہیں پڑھتے ہیں اور 11 پڑھنے والوں کو صحیح لوگ نہیں مانتے ہیں, تو ہم ان کے اعتراضات بھی سامنے رکھیں گے اور پھر اس کا مناسب جواب جو ہمارے پاس ہے وہ بھی دیں گے. اس کا فیصلہ کون کرے گا ہمارا جواب صحیح کہ نہیں ہے؟ سننے والے جو بھی اس درس کو سنیں گے وہ تحقیق کریں گے, اس کا فیصلہ کریں گے. تو روایات کی تحقیق کے اعتبار سے پہلی روایت ہماری سب سے پہلی اور سب سے قوی دلیل, سب سے پاورفل دلیل ہماری کون سی ہے؟ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث جس کو امام البخاری نے روایت کیا ہے. کیا روایت ہے؟ آئیے. سلمہ ابن عبد الرحمن, سلمہ ابن عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, انہو سأل عائشہ رضی اللہ عنہ, انہوں نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا, کیف کانت صلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی رمضان, رمضان میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کیسی تھی؟ فقالت ما كان يزيد في رمضان ولا في غيرها على 11 ركعه. عائشہ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان اور رمضان کے سوا دوسرے ایام میں 11 رکعت سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے, 11 رکعت سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے. اور فرماتی ہیں, یصلی اربع فلا تسأل عن حسنهن وطولهن, آپ 4 رکعت پہلے پڑھتے, 4 رکعت پڑھتے, ان کی لمبائی کے بارے میں, ان کے حسن یعنی اتنے اچھے طریقے سے اس کو پڑھتے, وطولهن لمبی رکعت پڑھتے تھے, تو ان کے حسن اور ان کے طول کے بارے میں, ان کی لمبائی کے بارے میں مت پوچھ, بہت لمبی بہت اچھے سے پڑھتے تھے. اور ثم یصلی اربعین, پھر 4 پڑھتے تھے. فلا تسأل عن حسنهن وطولهن, پھر 4 پڑھتے تھے اور مت پوچھ کہ کتنی اچھی سے آپ پڑھتے اور کیا لمبی آپ رکعتیں پڑھتے ہیں, بہت لمبی رکعت, بہت عمدہ طور پر آپ 4 رکعت پڑھتے ہیں. تو یہ کتنی ہوئی؟ 4 اور 4 8. ثم یصلی ثلاثا, پھر اس کے بعد آپ کتنی پڑھتے تھے؟ 3 رکعت پڑھتی. 3 کون سی ہوتی تھی؟ 3 وتر کی نماز ہوتی تھی. فقلت یا رسول اللہ, حضرت عائشہ فرماتی ہیں, میں نے آپ سے عرض کیا, اے اللہ کے رسول, اتنام قبل ان توتر, آپ وتر سے پہلے ہی سو جاتے ہیں, یعنی آپ وتر کے پہلے سو جاتے ہیں. قال یا عائشہ ان عینی تنامان ولا ینام قلبی, آپ نے فرمایا, اے عائشہ, میری آنکھیں سوتی ہیں لیکن میرا دل نہیں سوتا ہے, میری آنکھیں سوتی ہیں لیکن میرا دل نہیں سوتا ہے. اس لیے کہ انبیاء پر خواب کی حالت میں بھی غفلت نہیں ہوتی ہے, بلکہ خواب میں اللہ کی طرف سے انبیاء کو وحی القا کی جاتی ہے. اس لیے ابراہیم علیہ السلام نے خواب میں دیکھا تھا کہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں, اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں, اسی لیے بعد میں بیٹے سے کیا کہا, یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا, اے بیٹے میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ میں تجھ کو ذبح کر رہا ہوں, کیا کہنا ہے تیرا؟ قال یا ابت فعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین, بیٹے نے کیا کہا اسماعیل علیہ السلام نے, اے میرے والد, آپ کو جو حکم دیا جا رہا ہے آپ اس کو کر گزریے, انشاء اللہ آپ مجھ کو صابرین میں سے پاؤ گے. حکم دیا جا رہا ہے تو حکم ہو رہا ہے, خواب میں جو دیکھا وہ حکم ہے, اس لیے کہ انبیاء کو خواب میں بھی شریعت دی جاتی ہے, انبیاء کو خواب میں بھی احکام دیے جاتے ہیں, خواب انبیاء کے کیا ہوتے ہیں؟ وحی ہوتے ہیں. بہرحال تو اس حدیث میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ سے پوچھا سلمہ ابن عبد الرحمن نے کہ رمضان میں کتنی پڑھتے تھے آپ؟ حضرت عائشہ نے فرمایا رمضان, رمضان میں بھی اور رمضان کے سوا بھی 11 رکعت سے آپ زیادہ نہیں پڑھتے تھے, اور پہلے 4 اور پھر 4 پڑھتے تھے اور پھر 3 پڑھتے تھے. اس روایت سے, اس روایت کے سلسلے میں آپ پوری ایک فہرست ہے اعتراضات کی.
डाउट्स की। वो क्या डाउट्स हैं? नंबर एक, पहला डाउट क्या है कि इस हदीस को, एक मेरे पास बड़ा पोस्टर आया था, तरावी की रकात 20 ही सुन्नत है, आप लोगों तक भी पहुंचेगा, अब मस्जिदों में लगेगा और शायद इस साल पूना में कम से कम, कि तरावी की रकात 20 ही सुन्नत है और इसी पर साहबा का और अइम्मा का और फुला का अमल है। तो उसमें एक एतराज ये भी है और कई किताबें इस सिलसिले में लिखी गई हैं कि ये जो रिवायत है ये तरावीह के बारे में नहीं है, ये तहज्जुद के बारे में है, और इसीलिए उलमा ने इसको तरावीह के बाब में जिक्र ही नहीं किया है, इसको सब ने तहज्जुद के बारे में जिक्र किया है और उन्होंने लिस्ट दी, ये आलिम ये किताब हदीस की, ये किताब इन्होंने इसको क्या किया है, तहज्जुद के क़ियामुल लैल के बाब में जिक्र किया है। तो ये तहज्जुद अलग है, तरावीह अलग है, और ये हदीस तहज्जुद के बारे में है, तरावी के बारे में नहीं है। उसकी एक वजह क्या है कि मुहद्दिसीन ने इस हदीस को तहज्जुद के टॉपिक के नीचे जिक्र किया है, तहज्जुद के बाब में जिक्र किया है, तरावी की नहीं। ये मुगालता है, ये अधूरी बात बयान करना है। हमारे नजदीक तहज्जुद और तरावी एक ही नमाज है, तो चाहे इस हदीस को तहज्जुद के बाब में जिक्र करें या तरावीह के बाब में जिक्र करें, हमको कोई फर्क नहीं पड़ता है। जैसे कोई आदमी अगर फज्र की और जोहर की सुन्नतों को ततव्वुह और नवाफिल के बाब में जिक्र करें तो भी कोई बात नहीं, या उसको सुन्नत के बाब में जिक्र करें तो भी कोई बात नहीं, इसलिए कि हमारे नजदीक सुन्नत और नफल एक ही होता है, हमारे यहाँ तफरीक इसकी नहीं है। इसलिए कि तमाम सुन्नतें क्या होती हैं, ततव्वात होती हैं, नवाफिल होती हैं, वह जायद है फर्ज से। लेकिन जिनके नजदीक सुन्नत अलग नफल अलग है वो कहते हैं ये सुन्नत है नफल नहीं है। ये फर्क कहां से आया? ये फर्क कहीं भी कुरान और सुन्नत में इस तरह का फर्क नहीं है। हर चीज को फर्ज के अलावा नफल कहा जाता है। तहज्जुद की नमाज सुन्नत है ना, अल्लाह ताला क्या फरमा रहा है, वो मिनल्लैल फतहज्जद बिही नाफिलतन लक, ए नबी रात में तहज्जुद पढ़ा कीजिए, ये आपके लिए नाफिला है, ये नफल है। लेकिन वो क्या है, सुन्नत किसको कहते हैं, जिसका एहतमाम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया हो। तो अब इसका एहतमाम तहज्जुद का नहीं करते थे, ठीक है, तो सुन्नत हुई, लेकिन अल्लाह ताला उसको क्या कह रहा है, नफल कह रहा है उसको। तो नफल का मतलब कम इंपॉर्टेंट नहीं होता है, कम अहम नहीं होता है, नफल का मतलब होता है फर्ज से ज्यादा। तो फर्ज से ज्यादा पड़ी हुई नमाज जितनी भी है क्या है, सब नफल है। तो इस तरह का फर्क करना ये लोगों का किया हुआ फर्क है। इसी तरह से तहज्जुद अलग है, तरावी अलग है, ये लोगों का किया हुआ फर्क है। हमारे नजदीक दोनों एक है। तो अगर कोई मुहद्दिस उसको तहज्जुद में जिक्र करता है तो क्या मसला है, हमारे नजदीक तहज्जुद तरावी है। और कोई उसको तरावी में जिक्र किया है क्या नहीं किया है, लोग कहते नहीं किया किसी ने भी, तो ये बात झूठ है। इसलिए कि मुहद्दिसीन ने आम तौर से इस हदीस को तरावी के बाब में भी जिक्र किया है, जिसमें से पहली मिसाल किसकी है, हदीस की किताबों में सबसे मोतबर किताब बुखारी, इमाम अल बुखारी ने किताब सलात तरावी बाब फजली मन काम रमदान के तहत इसको जिक्र किया है। यह हदीस सलात तरावी में भी मौजूद है बुखारी में। तो मालूम हुआ कि इमाम अल बुखारी के नजदीक ये हदीस तरावी में भी आती है और तहज्जुद में भी आती है, क्योंकि इमाम अल बुखारी ने दोनों जगह पर इसको जिक्र किया है। इसी तरह से आप देखें इमाम अल बैहकी, जिनको शाफई माना जाता है, उन्होंने भी इस हदीस को जिक्र किया है इस बाब के जिमन में। बाब क्या है, बाब मारूया फी अदद रकात القيام في شهر رمضان, शहर रमदान, रमदान के महीने के क़ियाम में कितनी रकात आई है, उसके ज़िमन में क्या हदीस जिक्र कर रहे हैं, हज़रत आयशा की हदीस। मालूम हुआ इमाम अल बैहक़ी के नज़दीक ये रिवायत तरावीह के बाब में, क़ियाम रमदान के बाब में आती है। अब आप ये ना कहें कि तरावीह में कहाँ आ रही, तरावीह थोड़े बोले उन्होंने, मैं पहले ही बता चुका हूँ कि तरावीह का लफ्ज कुरान सुन्नत में कहीं नहीं है, असल लफ्ज क्या है उसके लिए, क़ियाम रमदान। तो क़ियाम रमदान और तरावी एक ही है, ये कौन बता रहा है, ये
عبد الحی لکھنوی کہتے ہیں التعلیق الممجد میں معطا کی شرح میں, جو امام محمد کی معطا ہے, معطا دو ہیں, ایک امام مالک کی ہے اور ایک امام محمد کی ہے, امام محمد نے بھی یہ باب قائم کیا ہے. اور قیام رمضان کا مطلب تراویح ہے, یہ کون کہہ رہا ہے؟ ایک حنفی عالم کہہ رہے ہیں, ان کا نام کیا ہے؟ عبد الحی اللکھنوی. وہ کہتے ہیں کہ قیام رمضان سے مراد کیا ہے؟ تراویح ہے. تو یہاں پر امام البیہقی نے قیام رمضان کی رکعت کے سلسلے میں اس روایت کو نقل کیا ہے. امام النسائی نے, امام نسائی کی دو کتابیں ہیں, ایک ہے سنن النسائی الکبریٰ اور دوسری کتاب ہے سنن النسائی المجتبیٰ یا الصغریٰ بھی جس کو کہتے ہیں. الصغریٰ کتب الستہ میں آتی ہے جو کہ مختصر ہے اسی الکبریٰ کا. تو سنن النسائی الکبریٰ میں امام النسائی نے باب قائم کیا کتاب الصلاۃ میں, کیف الصلاۃ فی شہر رمضان, رمضان میں کیسے قیام کیا جائے, شہر رمضان میں کیسے نماز پڑھی جائے, اس کے ضمن میں اس حدیث کو لائے ہیں. اسی طرح سے مسند ابی عوانہ, مسند ابی عوانہ میں باب قائم کرتے ہیں امام ابو عوانہ مبتدا کتاب الصیام, کتاب الصیام کی شروعات باب مبلغ عدد الرکعات التي كان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يصلیها من الليل في شهر رمضان وأنه كان يداوم عليها في سائر الشهور. اس بارے میں یہ باب ہے کہ وہ کتنی رکعات ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے مہینے میں پڑھا کرتے تھے اور سارے سال بھر میں باقی دنوں میں بھی اسی پر مداومت کرتے تھے. تو ابو عوانہ نے بھی شہر رمضان کے ضمن میں اس کو لائے ہیں کہ کتنی نماز آپ پڑھا کرتے تھے. آخر میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد امام محمد, آپ بتائیے ان کو نہیں معلوم یہ تراوی کی نہیں ہے, تہجد کی ہے, وہ بھی لا رہے ہیں کس باب میں؟ موطا امام محمد میں. امام محمد ذکر کرتے ہیں ابواب الصلاۃ باب قیام شہر رمضان وما فیہ من الفضل, قیام شہر رمضان کا باب, قیام رمضان تراویح کو کہتے ہیں, تراویح کا باب اور اس کی کیا فضیلت ہے, اس کے ضمن میں یہ حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی لائیں. تو امام محمد کے نزدیک بھی یہ روایت تراویح کے بارے میں ہے. اور آگے آئیے اشرف الہدایہ, ہدایہ کی شرح ہے جس کے مصنف حنفی ہیں اور دیوبندی ہیں, اور دیوبندی ہی نہیں دیوبند کے استاد ہیں, دیوبند میں استاد رہ چکے ہیں, ان کا نام ہے مولانا جمیل احمد صاحب, جمیل صاحب سکروڑوی, استاد دار العلوم دیوبند, اب جیسا بھی نام ہو یہ نام ہے. اشرف الہدایہ میں کیا فرماتے ہیں اس حدیث کے بارے میں؟ کہتے ہیں ابو سلمہ ابن عبد الرحمن کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے دریافت کیا کہ رمضان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کس طرح تھی. آپ نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان اور غیر رمضان میں 11 رکعات سے زائد نہیں پڑھتے تھے, یعنی 8 تراویح کی اور 3 وتر کی. یہ لیجیے, یعنی ایک طرف تو بعض مولوی صاحب ڈنکے کی چوٹ پہ کہہ رہے ہیں بھائی آپ لوگوں کو اتنا نہیں معلوم, آپ غیر مقلدین کو اتنا بھی ہوش نہیں ہے, اتنی بھی عقل نہیں ہے, اتنا بھی ان کو سینس نہیں ہے, اتنا بھی حدیث کی پرکھ نہیں ہے ان کو کہ یہ حدیث تراویح کے بارے میں تو ہے ہی نہیں. اور دوسری طرف دیوبند کے استاد کیا کہہ رہے ہیں, سنو یہ جو روایت ہے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کی 11 میں کیسی تقسیم ہے, 8 اور 3, تو 8 کون سی 3 کون سی. تو اب ان کو تو بولنا چاہیے کہ 8 تو تہجد کی, اس میں تو کوئی اختلاف ہی نہیں. نہیں, وہ کیا کہہ رہے ہیں, یعنی 8 تراویح کی اور 3 وتر کی. تو اس کا مطلب دیوبندی حضرات میں سے بھی بہت سارے ایسے ہیں جنہوں نے کیا کیا ہے, جن کو سمجھتا ہے, ان کو معلوم ہے 8 کون سی ہے, تراویح کی اور 3 وتر کی. تو یہ بھی ہمارے ساتھ ہو گئے کہ کم سے کم اس حدیث میں تو ہو گئے کہ 3 اور 8, تو 8 کیا ہے, تراویح کی ہے اور 3 وتر کی ہے. تو ہمارا بھی یہی کہنا ہے, تو ہم اس میں اکیلے کیسے ہو گئے, ایک دیوبندی صاحب بھی ہمارے ساتھ ہے اس میں.
اور وہ بھی استاد ہیں دار العلوم کے, کسی کو بھی استاد بنا دیتے ہیں ایسے راستے سے چلتے, کوئی آیا ادھر آؤ بھائی استاد بن جاؤ. ایک پڑھا لکھا آدمی ہوتا ہے اس کو استاد بنایا جاتا ہے, وہ بھی دار العلوم دیوبند ہے. اور کوئی آدمی لکھنے جب بیٹھتا ہے تو پورے ہوش حواس میں لکھتا ہے, بولنے میں کچھ باتیں زبان سے نکل جاتی ہیں, زبان پھسل گئی, لیکن لکھتے وقت آدمی سوچ سوچ کے لکھتا ہے. پھر اس کو دیا جاتا ہے, بھائی چیک کرو اس کو کہیں غلطی تو نہیں ہے, چیک کرتے ہیں اس کو. پھر اس کو پرنٹ کیا جاتا ہے, پھر وہ چھپتی ہے, پھر لوگ پڑھتے ہیں اس کو, پڑھتے رہتے ہیں پڑھتے رہتے ہیں, پھر اس میں غلطی نکلتی ہے, اگلے ایڈیشن میں چینج کرتے ہیں غلطی کو. لیکن ابھی تک چینج نہیں ہوا, میرے پاس جو ہے اس میں ایسے لکھا ہوا ہے. اس کا مطلب یہ بات ان کے نزدیک پکی ہے کہ پکی بات ہے کہ 8 رکعت تراوی کی تھی اور 3 رکعت وتر کی تھی. آگے بڑھیے, لیکن اتنا جلدی کوئی مانتا نہیں ہے, تھوڑے اور اعتراضات بھی ہیں. دوسرا شبہ, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں ہے کہ پہلے 4 پڑھتے تھے پھر 4 پڑھتے تھے, لیکن رات کی نماز میں آپ لوگ کیسا پڑھتے ہو, 4 4 آپ لوگ پڑھتے ہو, 2 2 2 2 یعنی 8 اس طرح سے پڑھتے ہو, تو اس روایت میں تو 4 ہیں اور آپ 2 2 پڑھتے ہو, تو ظاہر بات ہے تراوی 2 2 پڑھی جاتی ہے اور تہجد 4 4 پڑھی جاتی ہے, کچھ لوگوں نے ایسا کہا ہے. تو یہ تہجد کی نماز ہے, یہ تراوی کی نہیں ہے, کیونکہ اس میں 2 2 نہیں ہے, اس میں 4 4 ہیں. آپ بتائیے, آپ کسی سے بھی پوچھئے بھائی تراوی کی رکعت کتنی ہے, کوئی حنفی بھائی ہمارا ہو, ہماری کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے لیکن اختلاف ہے کسی مسئلے میں, تو بھی ہمارے بھائی ہیں, ہم ان سے پوچھیں بھائی تراوی کی رکعت کتنی ہے, مولوی صاحب سے آپ پوچھیں, کہ 20 تراوی کی 20 رکعت ہے. آپ ایک ساتھ 20 پڑھتے, اگر کوئی عدد بیان کیا جائے تو اس کا لازمی مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ایک سلام سے 20 پڑھتے ہوں. کوئی بھی آدمی آپ سے کہے گا تراوی کی رکعت 20 رکعت ہیں, تراوی کتنا پڑھنا چاہیے, 20 رکعت پڑھنا چاہیے. تو 20 رکعت پڑھنا چاہیے کا کیا یہ مطلب ہوتا ہے کہ 20 رکعت ایک سلام سے پڑھنا چاہیے؟ نہیں, 2 2 سے پڑھی جاتی ہیں, لیکن اس کو 20 رکعت بھی کہا جاتا ہے اور 2 2 رکعت بھی کہا جاتا ہے. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے اگر کہہ رہی ہیں کہ 4 رکعت پڑھتے تھے پھر 4 رکعت پڑھتے تھے, تو وہ جو 4 اور یہ 4 تھے وہ کیسا پڑھتے تھے, وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ سے پوچھنا چاہیے کہ کیسے پڑھتے تھے. تو کیا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان 4 4 کی کیفیت بیان کی ہے؟ کی ہے. اگر اس کو دیکھیں گے تو واضح ہوگا کہ یہ 4 4 کا مطلب یہ تھا کہ پہلے 4 2 2 پھر 4 2 2. تو آج جو آپ وقفہ کرتے ہو 4 کے بعد کیوں کرتے ہو؟ آج بھی کسی سے پوچھا جائے بھائی تراوی کی ترتیب کیا ہے, کہ دیکھو 4 پڑھنا پھر بیٹھنا, پھر 4 پڑھنا پھر بیٹھنا, پھر 4 پڑھنا پھر بیٹھنا, پھر 4 پھر بیٹھنا, پھر 4 پھر بیٹھنا, پھر وتر, ایسا پڑھنا ہے, 4 4 کے بعد رکنا ہے. تو یہ کہیں گے کہ 4 4 کے بعد رکنا ہے کا مطلب کیا, ایک سلام سے 4 ہے؟ نہیں, وہ جو 4 4 ہیں وہ 2 2 پڑھنا ہے. تو 4 بولنے کے باوجود وہ 2 2 ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے. تو آپ حضرت عائشہ کے بارے میں کیوں ظلم کر رہے ہو؟ اس کے بارے میں بھی تو آپ یہ سوچو کہ یہ جو 4 4 ہیں وہ 2 2 ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا ہے؟ اپنی عقل سے کہیں گے نہیں, حضرت عائشہ سے ہی پوچھ لیتے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں مسلم کی روایت میں, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی فیما بین ان یفرغ من صلاۃ العشاء وہی التی یدعو الناس العتمہ وہی التی یدعو الناس العتمہ الى الفجر 11 رکعہ یسلم بین کل رکعتین ویوتر بواحدہ. کیا فرماتی ہیں آپ؟ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا کرتے تھے, عشاء کی نماز جس کو لوگ العتمہ کہتے ہیں, اس نماز کے بعد سے لے کر فجر کی نماز تک. یعنی آپ کا ٹائمنگ کیا تھا, جو رات کی نماز جو تھی آپ کی اس کا ٹائم کیا تھا؟ عشاء کے بعد سے لے کر فجر تک, یہ ٹائم ہے پورا تراوی کا, کبھی بھی پڑھ سکتے ہیں. آگے آ رہا ہوں میں, یہ بھی ایک اختلاف ہے کہ تراوی پہلے پڑھتے ہیں اور تہجد بعد میں پڑھتے ہیں. تو عشاء کے بعد سے لے کر فجر تک آپ نماز پڑھا کرتے تھے, اور کتنی پڑھتے تھے؟ 11 رکعہ, 11 رکعتیں پڑھتے تھے. یسلم بین کل رکعتین, آپ ہر 2 رکعتوں میں سلام پھیرتے تھے, ہر 2 رکعتوں میں کیا کرتے تھے؟ سلام پھیرتے تھے. ویوتر بواحدہ, اور آپ 1 رکعت سے وتر کرتے تھے. تو وتر کی نماز
آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنی ثابت ہیں؟ کبھی ایک بھی ثابت ہے، کبھی تین بھی ثابت ہے، کبھی پانچ بھی ہے، کبھی سات بھی ہے، کبھی نو بھی ہے. آپ نے اس تمام اعداد سے وتر کی نماز پڑھی. ابو داؤد میں تو واضح روایت ہے، جو چاہے ایک پڑھے، جو چاہے تین پڑھے، جو چاہے پانچ پڑھے، جو چاہے سات پڑھے. تو آپ دو دو سے پڑھتے تھے وہ آٹھ رکعت جو یہاں پر چار چار بیان کی گئی ہیں. سمجھ میں آئی بات؟ اگر کسی کو ماننا ہی نہیں ہے تو کہ ٹھیک ہے بھائی، چار پڑھتے تھے تو اسے مسئلہ کیا ہوا؟ یہ کہاں حضرت عائشہ نے کہا، یہ کہاں کہا کہ جو یہ نماز تھی یہ تہجد تھی، تراوی نہیں تھی؟ ایسا کہاں کہا حضرت عائشہ نے؟ تو ایسی کوئی دلیل اس سلسلے میں نہیں ہے. تو جو چار چار رکعت حضرت عائشہ فرما رہی ہیں وہ دو دو سے ہیں. چار چار کیسی ہیں؟ دو دو رکعت سے ہیں. اور آگے بڑھتے ہیں، یہ صرف حضرت عائشہ نہیں فرماتی ہیں بلکہ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کی نماز کے بارے میں کہا کہ وہ دو دو رکعت ہیں. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلاۃ اللیل مثنا مثنا، رات کی نماز مثنا مثنا ہے. فإذا رأيت أن الصبح يدركك، اگر تجھ کو دکھائی دے کہ فجر کا وقت ہونے والا ہے، صبح تجھ کو پا لے گی، تو فأوتر بواحدة، تو ایک رکعت سے وتر پڑھ لے، ایک رکعت سے وتر پڑھ لے. بعض لوگ اعتراض کرتے ہیں ہمارے اوپر کہ دیکھو تم لوگ ایک وتر پڑھتے ہو، تو یہ کیا، کون کہہ رہا ہے ایک وتر پڑھنے کے بارے میں؟ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں فأوتر بواحدة، تو ایک رکعت تو وتر پڑھ لے. فقیل علی ابن عمر، ابن عمر رضی اللہ عنہ سے کہا گیا ما مثنا مثنا، یہ مثنا مثنا کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا قال ان تسلم فی کل رکعتین، تو ہر دو رکعتوں میں سلام پھیرے. ہر دو رکعتوں میں سلام پھیر، اس کا مطلب ہے مثنا مثنا، دو دو رکعت کے بعد سلام پھیرنا. تو خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے کہیں کہ تم دو دو رکعتوں پہ سلام پھیرو، یہ رات کی نماز ہے، اور آپ خود چار رکعت پڑھیں، تو ایسا جو ہے یعنی اس کو یہی معنی لینے پڑیں گے کہ یہ چار دو دو رکعتوں سے، یہ چار دو دو رکعتوں سے. اس حدیث کو امام البخاری نے الوتر میں اور امام مسلم نے صلاۃ المسافرین میں روایت کیا ہے. یہاں پر ایک اعتراض بعض لوگوں نے یہ بھی پیش کیا ہے کہ آپ کہتے ہو کہ گیارہ سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے، حضرت عائشہ کی روایت ہے، لیکن بعض روایات میں تیرہ بھی آیا ہے. تو دیکھو گیارہ کی لیمٹ ختم ہو گئی، تو جب تیرہ ہوا تو تیرہ کا پندرہ سولہ بیس بھی ہو سکتا ہے. تو آپ کی جو گیارہ کی حد ہے وہ گیارہ کی حد نہیں باقی رہتی ہے. گیارہ جب ٹوٹ گیا تو وہ ٹوٹ کے کہاں تک پہنچا؟ بیس تک بھی پہنچ سکتا ہے. تو جن روایات میں تیرہ کا ذکر ہے، کیا یہ گیارہ کے خلاف ہیں؟ نہیں، گیارہ کے خلاف نہیں ہے. تیرہ رکعت جو آئی ہیں وہ عام طور سے تین طرح سے آئی ہیں، دو تو وتر سے پہلے کے ہیں اور ایک روایت وتر کے بعد دو کے ساتھ میں ہے. یعنی ایک روایت ہے وتر سے پہلے تہجد کی نماز میں یا تراویح کی نماز میں یا قیام اللیل میں پہلے دو ہلکی پڑھنا، پھر آٹھ، ٹوٹل کتنے ہوئے؟ دس، پھر تین وتر، ایک ایسا آیا ہے. دوسرے آیا ہے کہ آٹھ رکعت پڑھنا، پھر اس کے بعد میں وتر پڑھنا، پھر اس کے بعد میں دو اور ہلکی پڑھنا، دو رکعت ہلکی سی پڑھ لینا، بیٹھ کر آپ پڑھا کرتے تھے. اس کو بھی امام مسلم نے روایت کیا ہے. تو یہ گیارہ تیرہ اس طرح سے ہوئی، آٹھ تین اور دو. اور ایک روایت ایسی آئی ہے کہ گیارہ پڑھنا، اس کے بعد آرام کرنا، اور پھر فجر کی اذان جب ہو جائے تو دو سنت پڑھنا. یہ تین طرح سے یعنی روایات آئی ہیں. اگر ایک آدمی گیارہ رکعت پڑھتا ہے، اس کے لیے یہ بھی مستحب ہے کہ وہ گیارہ سے پہلے دو ہلکی سی پڑھ لے شروعات کے طور پر. اور بعض علماء نے کہا یہ جو دو ہلکی تھیں یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز میں دو تحیت المسجد کے طور پر تھی جب آپ مسجد میں پڑھا کرتے تھے، جیسا کہ میں آگے آ رہا ہوں. آئیے دیکھتے ہیں یہ روایت کس طرح سے آئی ہے. تو تیرہ جو ہے ہمارے نزدیک گیارہ سے پہلے دو ملانے سے ہوتی ہے، یا وتر کے بعد دو ہلکی سی پڑھ لینے سے ہوتی ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وتر کے بعد آپ نے دو پڑھی تاکہ امت کو معلوم ہو
کہ وتر آخری نماز بناؤ کا حکم لازم نہیں ہے, اس کے بعد کوئی پڑھنا چاہے پڑھ سکتا ہے, اس کے بعد کوئی پڑھنا چاہے پڑھ سکتا ہے. میں آؤں گا صحابی سے بھی ثابت ہے کہ وتر کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں, وتر کے بعد بھی پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتے ہیں. قیام اللیل کی ابتدا میں دو ہلکی رکعتیں پڑھ لینا, یعنی گیارہ سے پہلے دو ہلکی پڑھنا, یہ گیارہ کے خلاف نہیں ہے. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قام من اللیل لیصلی, آپ جب رات میں قیام کے لیے نماز کے لیے کھڑے ہوتے, جب رات کی نماز کے لیے آپ کھڑے ہوتے, افتتح صلاته برکعتین خفیفتین, تو آپ اپنی نماز کی شروعات کرتے دو ہلکی رکعتوں سے, یعنی پوری تہجد سے پہلے, پوری تراویح سے پہلے آپ دو ہلکی رکعتیں بھی پڑھا کرتے تھے. تو یہ کیا ہوتا تھا, ایک شروعات کی نماز کے لیے تھا کہ آپ نیند سے بیدار ہوتے اور پہلے دو ہلکی نماز پڑھ لیتے, اس کے بعد آپ لمبی لمبی دو دو سے گیارہ پڑھ لیتے. تو یہ دو مخالف نہیں ہے, کوئی مسئلہ نہیں. اس کو امام مسلم نے صلاۃ المسافرین میں ذکر کیا ہے, یعنی امام مسلم نے, صحیح مسلم نے, ورنہ کوئی کہے گا ان کی دوسری کوئی کتاب ہے صلاۃ المسافرین, امام مسلم نے مسلم میں کتاب صلاۃ المسافرین میں ذکر کیا ہے. یہ بھی یاد رکھیں کہ امام مسلم کے جو ابواب ہیں وہ امام مسلم کے قائم کیے ہوئے نہیں ہیں, بلکہ امام نووی نے 600 سال بعد قائم کیے ہیں. یہ بھی یاد رکھیے, ورنہ بعض لوگ مسلم کے ابواب سے دلیل لینا شروع کر دیتے ہیں, وہ امام نووی کے باب ہے, امام مسلم کے نہیں ہیں. اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس بات کا حکم دیا ہے, لیکن یہ حکم کون سا ہے, حکم وجوب کے طور پر نہیں ہے, یہ حکم کیا ہے, یہ حکم استحباب کے طور پر ہے. امر دو طرح کے ہوتے ہیں کم سے کم, ایک ہوتا ہے امر وجوب اور ایک ہوتا ہے امر ترغیب. تو یہ ترغیب کے طور پر آپ کا حکم ہے. آپ نے کیا فرمایا, اذا قام احدکم من اللیل, تم میں سے جب کوئی رات میں نماز کے لیے قیام کرے, تہجد کے لیے, تراوی کے لیے, قیام اللیل کے لیے اٹھے, فلیفتتح صلاته برکعتین خفیفتین, وہ اپنی نماز کی شروعات کرے دو ہلکی رکعتوں سے, یعنی شروعات کی دو ہلکی رکعتیں ہیں, اس کے بعد اب لمبی لمبی شروع ہونے والی ہیں. آپ کہیں گے یہ لمبی لمبی شروع ہونے, یہ کدھر ہے, آئیے یہ بھی جو روایت تھی کس میں ہے, مسلم میں ہے, صلاۃ المسافرین میں. زید بن خالد الجہنی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میں نے کہا, وہ اپنے آپ سے کہتے ہیں, میں نے سوچا لأرمقن صلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللیلہ, ایک رات میں نے سوچا آج تو میں دیکھ کے رہوں گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات میں کیسے نماز پڑھتے ہیں, یعنی آپ کی رات کی نماز کیسی ہے, آج تو میں دیکھوں گا ضرور, غور سے دیکھوں گا. فصلی رکعتین خفیفتین, تو آپ نے کیا کیا, دو ہلکی سی رکعتیں پڑھی. خفیف کے معنی ہلکی کا کیا مطلب, ہلکی کا مطلب جس میں قرأت مختصر ہو, سجدے اور رکوع عام حالات کے اعتبار سے ہلکے ہلکے ہوں. فجر کی دو سنت بھی آپ ایسی ہلکی نماز پڑھتے تھے. بعض لوگوں نے ہلکے کا مذاق بنا دیا ہے, قائل حدیث کو ہلکے کا مطلب نہیں معلوم ہوتا, وہ ہل کے پڑھتے ہیں, اللہ ان لوگوں پر رحم کرے. ہلکی کا مطلب کیا ہوتا ہے, ہلکی پھلکی, یعنی مختصر قرأت, مختصر سجدے اور رکوع کے ساتھ میں, جس میں بہت لمبی نہ ہو. فصلی رکعتین خفیفتین, تو آپ نے دو ہلکی رکعتیں پڑھی. ثم صلى ركعتين طويلتين طويلتين طويلتين, پھر آپ نے دو رکعتیں پڑھی, کہی تھی لمبی لمبی لمبی, یعنی دو ہی لمبی, اتنی لمبی پڑھی. تو دو رکعتیں کیسی پڑھی, ایک دم طویل, جیسے ہم کہتے ہیں نا دور دور تک نہیں ملتا ہے, تو دور تک نہیں ملتا ہے بولتا تو بھی چلتا ہے, لیکن ایک گفتگو کا انداز ہوتا ہے, دور دور تک نہیں دکھائی دیتا ہے, کتنی ایک بہت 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 بار سمجھایا اس کو, تو تین بار بول رہا ہے. تو ایسا عربی میں بھی ہوتا ہے, تو کوئی یہ نہ لے کہ چھ تین ہیں, چھ رکعتیں طویل نہیں, دو رکعتیں لمبی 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 رکعتیں پڑھی آپ نے. پھر ثم صلى ركعتين وهما دون اللتين قبلهما, تو ان لمبی دو رکعتوں کے بعد آپ نے پھر دو رکعتیں پڑھی, لیکن یہ دو رکعتیں کیسی تھیں,
اس لمبی رکعت سے تھوڑی ہلکی تھی, تھوڑی کم تھی. دونا سے معنی ہوتا ہے اس سے نیچے, اس سے کم. ثم صلى ركعتين وهما دون اللتين قبلهما, پھر دو رکعتیں پڑھی وہ پچھلی دو رکعتوں سے ہلکی تھی. ثم صلى ركعتين وهما دون اللتين قبلهما, پھر دو رکعتیں پڑھی وہ پچھلی سے تھوڑی ہلکی تھی. ثم صلى ركعتين وهما دون اللتين قبلهما, پھر دو رکعتیں پڑھی وہ پچھلی دو سے کیا تھی, ہلکی تھی. اور ثم اوترا, پھر آپ نے اس کے بعد وتر پڑھی, اور کہتے ہیں فذالک ثلاث عشرۃ رکعہ, یہ تیرہ رکعتیں ہیں. ایک اتنا ڈیٹیل میں بتایا کیسے پڑھے, دو ہلکی پھر دو لمبی پھر اس سے کم دو پھر اس سے کم دو پھر اس سے کم دو پھر اس سے کم دو, ٹوٹل کتنی ہو گئی, یعنی چار دو دو جس میں پہلی بہت لمبی اور اس سے پہلے دو ہلکی, ٹوٹل ہوئے دس, اور اس کے بعد تین وتر کی نماز, ٹوٹل ہوئے تیرہ. کہتے ہیں یہ پوری ملا کے تیرہ ہوئی, کیا پرابلم ہے اس کے اندر. تو جتنے بھی بیان کر رہے ہیں, عائشہ بیان کر رہی ہیں تیرہ, اس میں دو ہلکی ہیں اور اس کے بعد گیارہ ہیں, اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں شروعات میں دو ہلکی پڑھ لو, صحابی کہہ رہے ہیں آپ کا معاملہ تھا دو ہلکی پڑھنے کا اس کے بعد میں گیارہ کا, تو گیارہ عام طور سے ٹوٹل پکڑی اور اس کے پہلے دو ہلکی, اس کو الگ کر کے بیان کیا, پرابلم کیا ہے, پرابلم کیا ہے کہ جس میں گیارہ کہا اس میں دو ہلکی کو چھوڑ کے کہا ہے, اور جس میں تیرہ کہا اس کو دو ہلکی کو ملا کے کہا, تو مسئلہ نہیں ہوتا کچھ, کیونکہ جو چار کہہ رہی ہیں عائشہ وہ ہلکی چھوڑ کے کہہ رہی ہیں, سمجھیے اس کو, تھوڑا سا یہ درد جو ہے مشکل ہے معذرت کے ساتھ ان لوگوں کے لیے جو بہت تمناؤں کے ساتھ آئے کہ آسان ہو گئے درد, یہ تھوڑا مشکل درد ہے, لیکن کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو تھوڑی کڑوی مشکل ہوتی ہیں, پھیکی پھیکی ہوتی ہیں. پانی بہت لذیذ نہیں ہوتا ہے, شربت شربت کیسا نہیں ہوتا ہے, لیکن پانی زیادہ امپورٹنٹ ہے, اس لیے کہ پانی ہی پیاس بجھاتا ہے. تو یہاں پر حضرت عائشہ کیا فرما رہی ہیں, چار رکعتیں پڑھتے تھے, ان کے حسن اور طول کے بارے میں مت پوچھ, بہت لمبی ہوتی تھی, تو لمبی سے شروعات ہو رہی ہے, تو ظاہر بات ہے دو ہلکی چھوڑ کے بول رہی ہیں, دو ہلکی چھوڑ کے بتا رہی ہیں, لیکن جو دوسری روایت ہیں ان میں دو ہلکی بتا رہی ہیں, اس کے ساتھ بتا رہی ہیں, تو کوئی مسئلہ نہیں. تو ہم کہتے ہیں کہ گیارہ اور تیرہ ایک دوسرے کے خلاف نہیں ہے. بعض لوگوں نے کنفیوژن پیدا کرنے کی کوشش کی ہے, اور کوئی آدمی کنفیوز کرنا چاہے اور خاص طور سے ڈگری ہولڈر ہو تو بہت آسانی سے کر سکتا ہے, بہت آسانی سے کر سکتا ہے. تو اس لیے ہم یہ واضح کر رہے ہیں کہ یہ جو تیرہ ہیں یہ تیرہ گیارہ کے خلاف نہیں ہیں. جنہوں نے گیارہ بیان کی ان دو ہلکی کو چھوڑ کے بیان کیا ہے, اور جنہوں نے تیرہ بیان کیا ان دو ہلکی کو جوڑ کے بیان کیا ہے. اسی طرح سے وتر کے بعد بھی ثابت ہیں, اور اسی طرح سے اذان کے بعد بھی دو رکعتیں ثابت ہیں. یعنی عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی باللیل ثلاث عشرۃ رکعہ, آپ رات میں تیرہ رکعتیں پڑھتے تھے. ثم یصلی اذا سمع النداء بالصبح رکعتین خفیفتین, پھر آپ جب اذان سن لیتے تو دو ہلکی رکعتیں پڑھا کرتے تھے, یعنی اذان کے بعد دو اور اس سے پہلے تیرہ کی روایت یہاں پر موجود ہے. اس کو امام البخاری نے تہجد میں بیان کیا ہے. مسلم کی بعض روایتوں میں وتر کے بعد دو ہلکی کا بھی ذکر آتا ہے, بعض روایتوں میں وتر کے بعد بھی رکعتیں دو ہلکی پڑھنے کا ذکر آیا ہے, لیکن یہ روایت بتاتی ہے کہ آپ وہ دو رکعتیں بیٹھ کے پڑھا کرتے تھے, بیٹھ کے پڑھا کرتے تھے. میں نے بہت مختصر اس کو لیا ہے, ورنہ روایت اگر بہت زیادہ اس میں جمع کی جائے بہت بڑا درس ہو جائے گا, ویسے بھی ہم کو شام تک بہت لمیٹڈ ٹائم ہے. آئیے اور ایک شبہ دیکھتے ہیں کہ تراویح اور تہجد دو الگ نمازیں ہیں. اس میں ایک بعض لوگوں نے ایک کتاب چھپی بہت موٹی ہے, حدیث اور اہل حدیث, حدیث اور اہل حدیث, یہ لفظ تو بتاتا ہے کہ دونوں میں رشتہ ہے, نام کے اعتبار سے بھی اور عمل کے اعتبار سے بھی, لیکن مؤلف نے, لکھنے والے نے اپنی کم علمی میں یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ ان میں رشتہ نہیں ہے, یہ حدیث کے الٹا جاتے ہیں, حدیثوں سے ثابت ہوتا ہے یہ مانتے نہیں ہیں. بہرحال اس کا جواب بھی علماء نے لکھا ہے, اس میں سے میں نے بھی کچھ جو ہے روایات ان کی جو بھی ہیں لی ہے, اور آج کے درس میں ہم ان پہ غور کریں گے کہ یہ روایات کیا ہیں.
انہوں نے ایک روایت پیش کی ہے یہ بتانے کے لیے کہ تہجد اور تراویح دو الگ نمازیں ہیں, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تراویح اور تہجد دونوں پڑھی ہیں ایک رات میں. انس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی فی رمضان, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں نماز پڑھ رہے تھے. فجئت فقمت الی جنبہ, تو میں آیا اور آپ کے پاس کھڑا ہو گیا, یعنی میں بھی نماز میں شریک ہو گیا. وجاء رجل آخر, پھر دوسرا ایک آدمی آیا, فقام ایضا, تو وہ بھی آ کے کھڑا ہو گیا. حتی کنا رہپن, یہاں تک کہ ہم نو کے قریب یا اس سے زیادہ افراد ہو گئے جو آپ کے پیچھے نماز پڑھنے لگے. فلما حس النبی صلی اللہ علیہ وسلم انا خلفہ, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو احساس ہوا کہ ہم سب لوگ آپ کے پیچھے ہیں, یہاں آپ یہ نہ سوچیں کہ بازو میں کھڑے ہو گئے آ کے اور پیچھے کیسے ہو گئے, ظاہر بات ہے جب ایک آدمی ہوگا تو بازو میں کھڑا ہوگا, پھر ایک کے بعد دو آئیں گے, دوسرا آئے گا تو یہ پیچھے چلا جائے گا, تو باقی کتنے ہو گئے, سب کے سب پیچھے ہو گئے. تو جب آپ نے محسوس کیا کہ ہم اتنے سارے لوگ آپ کے پیچھے ہیں, جعل یتجوز فی الصلاۃ, آپ اپنی نماز کو مختصر کرنے لگے. آپ نے کیا کیا, رکوع مختصر کیا, سجدہ مختصر کیا, اپنی نماز ہی مختصر کر دی, نماز ختم کر دی. آپ نے اپنی نماز کو کیا کیا, مختصر کر دیا. ثم دخل رحلہ, پھر آپ اپنے گھر میں داخل ہوئے, اپنے حجرے میں داخل ہوئے. فصلی صلاۃ لا یصلیھا عندنا, پھر آپ نے وہ نماز پڑھی جو آپ ہمارے پاس نہیں پڑھ رہے تھے, آپ نے وہ نماز پڑھی جو آپ ہمارے پاس نہیں پڑھ رہے تھے. قال قلنا له حين اصبحنا, اس کو یاد رکھیے, ہم نے صبح جب ہوئی تو آپ سے کہا, افطنت لنا الليل, اللہ کے رسول کیا آپ نے رات میں ہم کو جان لیا, یعنی آپ کو احساس ہو گیا کہ ہم آپ کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں. قال, یعنی آپ نے کہا, قال فقال نعم ذاك الذي حملني, آپ نے کہا کہ ہاں مجھ کو احساس ہو گیا تھا تم میرے پیچھے ہو, اسی لیے تو میں نے وہ کیا جو میں نے کیا. یعنی کیا کیا, نماز مختصر کی اور اپنے کمرے میں نماز پڑھی. اس کو امام مسلم نے کتاب الصیام میں روایت کیا ہے. اس روایت سے بعض لوگوں کو یہ بات سوجھی کہ چلو اتنے سالوں سے اہل حدیث حضرات کہتے آئے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک رات میں دو نمازیں پڑھنا ثابت نہیں ہے, کہ آپ نے تہجد بھی پڑھی ہو اور تراویح بھی پڑھی ہو, ایک ہی رات میں دو الگ الگ نمازیں ثابت نہیں ہیں. تو کچھ لوگوں کو سمجھ میں آ رہی ہے, حدیث ہم کو مل گئی, کیا حدیث ہے کہ آپ نے ان کے ساتھ پڑھی اور گھر میں جا کے پڑھی تو دو ہو گئی, دو ہو گئی. تو کیا اس سے ثابت ہوتا ہے؟ اولاً تو اس میں یہ پہلی نماز کون سی تھی, دوسری کون سی تھی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو کمرے میں چلے گئے صحابہ کو دیکھ کر چلے گئے, یعنی ان کی وجہ سے چلے گئے کہ یہ لمبی نماز میرے پیچھے نہیں پڑھ پائیں گے. اس لیے جب صحابہ کا احساس ہوا تو آپ نے کیا کہ نماز مختصر کی اور چلے گئے کمرے میں. آپ نے نماز مختصر کی اور اپنے کمرے میں چلے گئے. آپ کا اپنے کمرے میں جانا اس کی وجہ کیا تھی؟ کیا آپ نے کہا چلو یہاں تراویح ہو گئی اب میں تہجد پڑھنے جا رہا ہوں, ایسا ہے اس میں؟ نہیں, آپ نے سوچا آپ وہاں پر نماز پڑھ رہے ہیں اور آپ نے جواب میں کیا کہا, تمہاری وجہ سے میں گیا ہوں, تہجد پڑھنے کے لیے نہیں گیا ہوں. آپ نے یہ نہیں کہا کہ میں تہجد پڑھنے کے لیے جا رہا ہوں, کہ آپ نے فوراً اسی کے بعد دوسری نماز پڑھی. تو اس لیے لازم آتا ہے کہ تہجد کی نماز اور تراویح کی نماز ایک کے بعد ایک ہونا چاہیے. ایسا ہوتا ہے, کوئی قائل ہے اس کا؟ نہیں, آگے جا کر وہ دوسرا بولنے والے ہیں, آگے جا کے بولنے والے ہیں اعتراض میں کہ تہجد کی نماز رات کے آخر میں ہوتی ہے اور تراویح کی نماز رات کے شروع میں ہوتی ہے. اس میں تو کچھ بھی نہیں ہے, اس میں یہ بھی نہیں ہے کہ آپ نے تراویح کی نماز فوراً عشاء کے بعد پڑھی, ایسا تو ہے ہی نہیں. بلکہ صحابی آئے اور دیکھا آپ پڑھ رہے ہیں تو شریک ہو گئے. ایسا بھی نہیں کہ آپ نے تہجد کی نماز کی بجائے تراویح کی نماز عشاء کے بعد پڑھی, ایسا اس میں نہیں ہے. اور اس میں دو الگ نمازوں کی رکعت بھی نہیں ہے کہ کتنی پڑھی ہے, بلکہ یہ نماز ظاہر بات ہے حدیث روایت بتا رہی ہے کہ آپ نے اپنی اسی نماز کا بچا ہوا حصہ اپنے گھر میں پڑھا ہے. آپ نے نماز مختصر کی اور آپ نے کہا تم تھے اسی لیے تو میں اندر گیا,
تم تھے اسی لیے تو میں نے نماز مختصر کی. تو اس میں کہیں بھی یہ نہیں ہے کہ آپ نے دو مستقل الگ نمازیں پڑھی ہیں. اس کی ایک دلیل یہ بھی ہے کہ پوری صدیوں میں کسی نے بھی اس سے دلیل نہیں پکڑی. 1400 سال کے بعد ایک بڑے عالم کو سوجھی, اچھا یہ دو نمازوں کی دلیل ہے. آج تک کوئی بھی حنفی عالم میرے علم کی حد تک تو کسی کو بھی اتنی بڑی دلیل مسلم میں, ایسا بھی نہیں کہ کوئی دور کی پہاڑ پہ کوئی چھپی ہوئی کتاب ہے گفا کے اندر وہاں سے کوئی, چلو اب تک کسی کو پچھلوں کو ملی نہیں یہ کتاب, تقدیر سے ہم کو مل گئی, ایسا بھی کچھ نہیں ہے. صحیح مسلم ہے, ہزاروں لاکھوں علماء اس کو پڑھتے آئے ہیں اور اس سے تراویح کے مسئلے پر بحث کرتے آئے ہیں. ایک تو عالم غریب کوئی ہوگا جس نے دلیل دی ہو, ایک بھی عالم دلیل نہیں دے رہا. اور آج جا کے 1400 سال کے بعد اس صدی کے بھی علماء میں سے کسی نے نہیں دی دلیل, ایک عالم کو سمجھ میں آ رہا اچھا یہ حدیث اس کی دلیل ہے. تو یہ دلیل نہیں ہے, یہ دلیل اس بارے میں نہیں ہے. کوئی ثابت کر کے بتائے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مستقل دو نمازیں پڑھی. اس حدیث سے ظاہر یہ ہے, اس کا جو ہے سیاق یہ بتا رہا ہے کہ آپ نے بچی ہوئی نماز گھر میں پڑھی ہے. اسی لیے آپ نے فرمایا ذاک الذی حملنی, تم کو دیکھا اس لیے تو میں نے نماز گھر میں پڑھی, تم کو دیکھا اس لیے تو میں نے جو کچھ کیا نماز کا مختصر کرنا اور کمرے میں جانا, یہ دونوں کام میں نے تمہاری وجہ سے کیا, دو الگ نمازیں مستقل ہونے کی وجہ سے نہیں کیا. لیکن کسی کو ماننا ہی نہیں ہو, کیونکہ بھائی ہم جو بھی بولتے ہیں ہم کو تو حدیث سمجھتی نہیں ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ آپ کو حدیث سمجھنا ہو تو فلانے مدرسے میں آؤ. آپ لوگوں کو اہل حدیث کو حدیث سمجھتی نہیں ہے, یہ حدیث پڑھتے کچھ ہیں سمجھتے کچھ ہیں. تو آپ اس سے سمجھ رہے ہو کہ دو الگ نمازیں آپ نے نہیں پڑھی, اس سے ثابت ہوتا ہی نہیں, اور کوئی روایت ہے ہی نہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک رات میں تہجد اور تراویح دو الگ نمازیں پڑھی ہو, ثابت نہیں. آپ جو کہتے ہو اس کی کیا دلیلیں, آئیے دیکھتے ہیں. خود ایک حنفی عالم ہے اور بہت بڑے عالم ہیں, ان کا کیا کہنا ہے. ایک بات یہ بھی یاد رکھیں کہ ہم جو حنفی علماء کے اقوال یا بعض علماء کے اقوال یہاں پر پیش کر رہے ہیں بطور دلیل پیش نہیں کر رہے ہیں, یہ الزامی جواب کے طور پر پیش کر رہے ہیں. یعنی کوئی بولے گا دیکھو ہمارے علماء کی ماننے لگے یہ لوگ, ایسا نہیں ہے. ہم کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہماری نہیں مانتے تو کم سے کم اپنے علماء کی تو مان, اس طور پر پیش کر رہے ہیں. تو یہ الزامی جواب اس کو کہتے ہیں, بھائی دیکھو آپ کے پاس آپ کے ہی علماء کہہ رہے ہیں, پہلے گھر کے لوگ کیا کہہ رہے ہیں اس کو تو دیکھو, پھر باہر نکلو, پہلے گھر میں تو دیکھو کیا ہو رہا ہے, کس کا کیا کہنا, بڑوں کا کیا بولنا ہے, چھوٹے باہر آنے کے پہلے دیکھو بڑے کیا کہہ رہے ہیں. تو یہاں پر ہم بڑوں کے اقوال نقل کر رہے ہیں. انور شاہ کشمیری مشہور عالم ہے, حنفی علماء میں سے ہیں. وہ اپنی کتاب العرف الشذی جو سنن الترمذی کی شرح ہے, سنن الترمذی کی شرح ہے, اس میں کہتے ہیں ولم يثبت في رواية من الروايات انه صلى التراويح والتهجد على حدة في رمضان. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایتوں میں سے کسی ایک روایت میں بھی ثابت نہیں ہوا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے مہینے میں تہجد اور تراویح الگ الگ دو نمازیں پڑھی ہوں. اتنا بڑا کھل کے کہہ رہے ہیں, کون کہہ رہے ہیں, علامہ انور شاہ کشمیری. ان کی کتاب العرف الشذی یہ ترمذی کی شرح ہے, اس میں کہہ, میں آگے اور ان کے اقوال ذکر کرنے والا ہوں. تو اس میں العرف الشذی میں انہوں نے اقرار کیا اس بات کا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک رات میں تراویح اور تہجد پڑھنا ثابت نہیں ہے. تو ظاہر بات ہے ثابت نہیں تو ایک ہی نماز آپ نے پڑھی ہے, دو دو نمازیں پڑھنا آپ سے ثابت نہیں ہے. مزید یہ کہ اگر کوئی کہتا نہیں پڑھی ہوگی ان کو نہیں معلوم, ایسا بھی ہو سکتا ہے. بھائی ان کو نہیں معلوم تو پھر کس کو معلوم ہے, اتنے بڑے عالم ہیں جو کبار علماء میں سے مانے جاتے ہیں اس دور کے حنفی علماء میں سے, جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کی یادداشت ایسی تھی کہ کتاب ایک بار پڑھ لیے تو زندگی بھر بھولتے نہیں تھے. وہ جو بھی ہو اب کہتے ہیں ان کے بارے میں. اگر یہ واقعی صحیح ہے تو کیا انہوں نے صحیح مسلم نہیں پڑھی اور ان کو حدیث یاد نہیں تھی, ان کو حدیث سمجھتی نہیں تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو نمازیں پڑھی ہیں؟ یہ کہہ رہے ہیں کہ بالکل بھی کسی ایک روایت میں بھی ثابت نہیں ہو رہا ہے. تب ان کی مانیں
نیچے والے کی مانے یا اوپر والوں کی مانے، کس کی مانے؟ پہلے یہ خود اپنے اختلاف اس کا فیصلہ کر لیں، اس کے بعد ہم کو بتائیں ہے کہ نہیں ہے ایسا. مزید یہ کہ حدیث الفلاح میں بھی یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات جس میں آپ نے رمضان میں جماعت سے لوگوں کو تراوی پڑھائی تھی، تہجد نہیں پڑھی، کیونکہ اس کے لیے ٹائم ہی نہیں تھا، اس کے لیے ٹائم ہی نہیں تھا. آئیے، نعیم ابن زیاد ابو طلحہ الانماری کہتے ہیں، رضی اللہ عنہ صحابی ہیں، کہتے ہیں انہ سمع نعمان ابن بشیر، انہوں نے نعمان ابن بشیر سے سنا، یقول علی منبر حمص، وہ حمص کے منبر پر کہتے تھے، یعنی حمص علاقہ ہے، اس میں منبر پر خطبہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا قمنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم نے قیام کیا، ہم نے نماز پڑھی، لیلۃ ثلاث و عشرین فی شہر رمضان، رمضان کی 23 رات کو، یعنی جب 22 روزے ہو گئے، نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالی نے کہا جب وہ حمص کے منبر پر تھے قمنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے قیام کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، لیلۃ ثلاث و عشرین فی شہر رمضان، رمضان کی 23 رات میں، یعنی جب 22 روزے ہو گئے اس کے بعد کی رات میں ہم نے قیام کیا، الی ثلث اللیل الاول، رات کے 3 حصوں میں سے پہلے حصے میں، ایک تہائی حصے میں، یعنی ایک تہائی حصے تک ہم نے قیام کیا، 1/3 رات تک قیام کیا، ثم قمنا معه ليلة 25 الى نصف الليل، پھر ہم نے پھر آپ کے ساتھ قیام کیا 25 رات میں، یعنی تاک راتی جو آخری عشرے کی تھی 23 رات میں، پھر 25 رات میں، ثم قام بنا ليلة 27، پھر ہم 27 رات میں ہم نے قیام کیا، 23, 25 اور 27 رات میں ہم نے قیام کیا آپ کے ساتھ میں، حتى ظننا ان لا ندرك الفلاح، یہاں تک کہ ہم کو گمان ہونے لگا کہ ہم کو فلاح نہیں ملے گی، قال وكنا ندعو السحور الفلاح، اور ہم سحری کرنے کو فلاح کہتے تھے، سحری جو کھاتے ہیں اس کو کیا کہتے تھے؟ اس کو فلاح کہتے تھے، یعنی اتنی دیر تک آپ نے آخری رات میں لمبی نماز پڑھائی کہ ہم کو یوں لگنے لگا کہ ہم کو سحری بھی نہیں ملنے والی ہے. صحابہ ہماری طرح سحری کرتے تھے، پورا دیکھ سامنے رکھ کے تھوڑا سا کھاتے تھے، وہ لوگ کھجورے کھا لیے، یہ کھا لیے، بس ختم. کتنا ٹائم لگتا ہے؟ بہت تھوڑا، تو ہم کو اتنا بھی ٹائم نہیں ملے گا. اتنی لمبی دیر تک آپ نے نماز پڑھائی کہ ہم کو ڈر ہونے لگا کہ ہم کو سحور بھی نہیں ملے گی، ہم کو فلا بھی نہیں ملے گی. بتائیے، صحابہ تراوی ایسی پڑھتے تھے 2-2 سیکنڈ میں 2-2 رکعت، یا تہجد اتنی فاسٹ پڑھتے تھے؟ نہیں، وہ بھی اچھی خاصی پڑھتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تراوی تہجد کی نماز اگر ہے تو مختصر پڑھتے تھے؟ نہیں، آپ کی نماز سکون والی تھی. آپ بتائیے، جب سحری کے لیے ٹائم نہیں ہے تو تہجد کے لیے ٹائم ہوگا؟ تو آپ نے جو تراوی پڑھائی اتنی لمبی پڑھائی کہ صحابی کہتے ہیں ہم کو لگنے لگا ہم کو سحری بھی نہیں ملنے والی ہے. تو بتائیے، اس کے بعد ٹائم کہاں رہ جاتا ہے تہجد کے لیے؟ تو معلوم ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نماز پڑھائی وہی تہجد تھی اور وہی تراوی بھی تھی، اور وہ ایک ہی نماز تھی، اس کے بعد دوسری نماز آپ نے نہیں پڑھی، اس کے بعد دوسری نماز آپ نے نہیں پڑھی. یہ پہلا جواب ہے. دوسرا اس میں جو ہے ایک اور پوائنٹ یاد رکھنے کا یہ ہے کہ آپ دیکھیے کہ حدیث عائشہ سے تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ تہجد کی نماز تھی، اور تراوی کے بارے میں یہ ہے کہ تراوی کی نماز میں وتر کی نماز پڑھتے کہ نہیں پڑھتے؟ 20 پڑھتے، اس کے بعد 3 وتر پڑھتے ہیں. تو جو وتر پڑھی جاتی ہے وہ تراوی کے ساتھ پڑھی جاتی ہے، اور اگر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نماز تہجد کے بارے میں ہے تو آپ بتائیے، جو وتر پڑھی جا رہی ہے وہ تہجد میں پڑھی جا رہی ہے، تو تہجد میں بھی وتر پڑھ رہے ہیں، تراوی میں بھی وتر پڑھ رہے ہیں، ایسا کیسا ہوگا؟ ایک ساتھ 2 وتر پڑھی جا سکتی ہیں؟ ایک رات میں 2 وتر پڑھنا جائز نہیں ہے.
تو دو باتیں معلوم ہوئی، ایک تو یہ کہ آپ نے جو تراوی پڑھی اس کے بعد تہجد کے لیے ٹائم نہیں تھا، ٹائم نہیں تھا، پڑھنا ہی نہیں ہے تو ٹائم کا اس کی ضرورت کیا ہے، پڑھنا ہی نہیں کیونکہ یہی تہجد ہے، تو تہجد ادا ہو رہی ہے، یا لازم یہ آئے گا کہ آپ یہ کہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات تہجد چھوڑ دی. اتنا بڑا دعویٰ کون کرے گا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تہجد اس رات میں نہیں پڑھی جس میں آپ نے اتنی دیر تک تراوی پڑھی تھی. جماعت سے پڑھے تراوی ہو تو تہجد کہاں گئی؟ آپ دیکھیں ایک روایت میں یہ بھی ہے، یہ جو روایت میں نے ذکر کی ابن ابی شیبہ اور مسند احمد اور ابن نصر نے، محمد ابن نصر نے قیام اللیل میں اس کو روایت کیا ہے. اسی طرح سے نسائی، مسند احمد، الفریابی اور اسی طرح سے حاکم اور ابن خزیمہ نے سب نے اس کو روایت کیا اور الفاظ احمد کے ہیں، اور صلاۃ التراوی میں شیخ الالبانی نے اس کو صحیح کہا ہے. تو یہ روایت بتاتی ہے کہ اتنی لمبی آپ نے نماز پڑھی کہ سحری کا بھی ڈر ہو گیا. ایک اور روایت میں ہے، فلما کانت الثالثہ جمع نساءہ واہلہ ونساءہ والناس، جو آخری رات تھی اس میں آپ نے اپنے گھر والوں کو، اپنی بیویوں کو اور سب لوگوں کو جمع کیا. فقام بنا، پھر ہمارے ساتھ قیام کیا. حتی خشینا ان یفوتنا الفلاح، یہاں تک کہ ہم کو سحری کے فوت ہونے کا ڈر ہو گیا، سحری نہیں ملتی، اتنی لمبی نماز ہو گئی. یہ مسند احمد، ابو داؤد، ترمذی، نسائی اور ابن ماجہ کی روایت ہے، اور قیام رمضان و صلاۃ التراوی میں شیخ الالبانی نے اس کو صحیح کہا ہے. یہ کہنا کہ ہو سکتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات تہجد چھوڑ دی، بہت بڑا دعویٰ ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی عمل کرتے اس کو چھوڑتے نہیں تھے. کون کہہ رہا ہے یہ؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی، ازواج یعنی مطہرات میں سے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی فرماتی ہیں، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ وَكَانَ إِذَا صَلَّى صَلَاةً دَاوَمَ عَلَيْهَا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ایک مرتبہ کوئی نماز پڑھ لیتے تو پھر اس کا ہمیشہ اہتمام کرتے، اس کو چھوڑتے نہیں. تو کیوں چھوڑیں گے رمضان جیسے مہینے میں کہ جب عبادات بہت بڑھ جاتی ہیں، تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھیں گے تراوی کی اور اتنی لمبی کہ تہجد چھوڑ جائے، آپ کیوں چھوڑیں گے؟ تو اگر دو نمازیں تھیں تو یہ لازم آتا ہے کہ کیسا چھوڑ دیا ایک آدمی کہے، لیکن جب دو نمازیں تھیں نہیں تو آپ نے اس رات میں تراوی اور تہجد جو کہ ایک ہی نماز ہے دونوں پڑھ لی، ایک ہی نماز میں دونوں آ جاتی ہیں، جو کہ ہمارا کہنا ہے. اس کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. ایک رات میں دو وتر نہیں ہوتے ہیں، یہ بھی ہماری دلیل ہے کہ جب آپ نے تراوی کے ساتھ پڑھ لی تو تہجد میں وتر نہیں ہوتا ہے. اور آپ کہہ رہے ہو کہ دوسری نمازوں میں، حضرت عائشہ کی روایت تہجد کے بارے میں ہے، اس میں وتر آ رہی ہے، تو وتر کس نماز کے ساتھ ہے؟ قیس ابن طلق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، زارنا طلق ابن علی فی یوم من رمضان، طلق ابن علی رمضان میں ایک دن ہمارے پاس آئے، وامسا عندنا وافطر، اور آپ نے شام ہمارے ہاں کی اور افطار بھی کی. ثم قام بنا اللیل واوسر بنا، پھر رات میں ہمارے ساتھ قیام کیا اور وتر کی نماز پڑھی، یعنی وتر کی نماز پڑھی اور ہمارے ساتھ قیام کیا، تراوی پڑھی. ثم انحدر الى مسجده، پھر اپنے علاقے کی مسجد میں گئے، ہمارے یہاں آئے، ہمارے یہاں ٹھہرے، افطار کی، تراوی کی نماز پڑھی، وتر پڑھی، پھر اپنی یہاں کی مسجد میں گئے. ثم انحدر الى مسجده فصلى باصحابه، پھر اپنی مسجد کے لوگوں کو بھی نماز پڑھائی، ان کو بھی نماز پڑھائی، پھر یعنی ان کی تراوی میں بھی کیا ہو گئے، امام بن کے شریک ہو گئے. ان کی تراوی قام بنا یعنی ان کے ساتھ بھی انہوں نے امامت کی. حتی اذا بقی الوتر قدم رجلا، یہاں تک کہ پڑھاتے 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 جب وتر رہ گئی تو یہ کون سی نماز تھی؟ ان کی مسجد میں جب گئے تو ان کی کون سی نماز تھی؟ یعنی مسجد میں جو لوگ پڑھ رہے تھے وہ کون سی نماز پڑھ رہے تھے؟ تراوی کی نماز ہے، کیونکہ ان کی وتر باقی ہے ابھی. تو جب پڑھاتے پڑھاتے ان کی وتر باقی رہ گئی
تو انہوں نے قدم رجلا دوسرے آدمی کو آگے کیا اور فقال اوتر باصحابك اپنے ساتھیوں کو نماز پڑھا فانی سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول اس لیے کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے لا وتران فی لیلۃ ایک رات میں دو وتر نہیں پڑھنا ہے ایک رات میں دو وتر نہیں پڑھنا ہے تو ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب تراویح میں تو وتر پڑھتے ہیں تو تراویح میں بھی وتر پڑھتے تھے اور اکیلے میں بھی وتر پڑھتے تھے دو وتر خود ہی کہہ رہے نہیں پڑھنا ہے تو حضرت عائشہ کی حدیث کو آپ ڈالو گے کہاں پہ کیونکہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ بہت انٹیلیجنٹلی کہہ رہے ہیں کہ کیا فرما رہی ہیں رمضان میں غیر رمضان میں گیارہ رکعت پڑھتے تھے اس میں تین کیا ہوتی تھی کہ کیا آپ وتر پڑھتے ہیں تو پوچھ رہی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے تو وہ نماز اگر تہجد تھی تو پھر اس میں بھی وتر آ رہا ہے وہ تراویح تھی وہ تراویح کی نماز تھی کیوں اس لیے کہ دو دو وتر ہوتے ہیں نہیں ہوتے ہیں کتنا آسان ہے نہیں سمجھا تو اچھا اچھا بھی آسان بھی نہیں سمجھ میں آتا جب آدمی سمجھنے کی کوشش کرے تو مشکل بھی سمجھتا ہے اور جب نہیں سمجھنے کی کوشش کرے تو پھر آسان بھی نہیں سمجھتا ہے یہ روایت مسند احمد ابو داؤد ترمذی اور نسائی کی ہے اور اب ضیاء نے المختارہ میں اس کو روایت کیا ضیاء کون ہے مقدسی ہیں ضیاء مقدسی ان کی کتاب ہے المختارہ اور یہ صحیح روایت ہے صحیح الجامع صغیر حدیث نمبر 7567 اس حدیث سے ایک اور مسئلہ ثابت ہوتا ہے کئی مسئلے ثابت ہوتے ہیں دیکھیے ایک تو یہ کہ یہاں پر انہوں نے نماز پڑھائی تراویح کی وتر کے ساتھ پھر اپنی مسجد میں گئے اور صرف جو تراویح کی نماز تھی وہ پڑھائی وتر نہیں پڑھائی ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ کوئی امام یا کوئی بھی آدمی 11 رکعت سے تراویح سے زیادہ پڑھ سکتا ہے کیونکہ انہوں نے پڑھائی اور اپنے علاقے میں جا کے بھی اور پڑھ رہے ہیں تو صحابی سے ثابت ہے کہ کوئی یعنی تراویح کے بعد بھی وتر کے بعد بھی پڑھ سکتا ہے تو کوئی پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتا ہے کوئی پرابلم نہیں ہے حرام ہم نہیں کہتے دیکھیں ہمارا کہنا یہ ہے کہ 11 رکعت سے پڑھنا جائز ہے زیادہ سے زیادہ مستحب ہے لیکن سنت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 11 ہے سنت مت بولو اس کو آپ 20 پڑھو 200 پڑھو 200 پڑھو ایک زیرو بڑھانا ہو تو بڑھاؤ کیپیسٹی اگر آپ کی ہے 2000 پڑھو بھائی منع کون کرامت کے طور پر کوئی پڑھنا چاہے تو آپ کون منع کرے اس کو بعض لوگ بتا رہے ہیں ان کو بتا بھائی اتنا کیسے پڑھتے تھے تو کرامت کیوں نہیں ہو سکتا ہے بھائی دو لاکھ پڑھو لیکن وہ سنت نہیں ہے سنت کتنی ہے سنت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے 11 ثابت ہے اس سے زیادہ کوئی پڑھنا چاہے کوئی بری بات نہیں ہے زیادہ سے زیادہ اس کو کیا کہا جائے گا یہ مستحب ہے یا یہ جائز ہے لیکن سنت کتنی ہے 11 ہے جس کا اہتمام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے تو یہاں پر صحابی نے خود نماز پڑھائی اور اپنی قوم میں جا کے نماز پڑھائی تو جو نماز یہاں پڑھائی تھی تراویح مکمل ہونے کے بعد زائد پڑھائی انہوں نے تو کوئی حرج اس میں نہیں ہے لیکن ایک رات میں دو وتر نہیں پڑھی جائیں گی تراویح اور تہجد ایک ہی ہے کہ ضد میں جو لوگ بات کرتے ہیں ان کے بارے میں انور شاہ کشمیری صاحب فرماتے ہیں اب دیکھیے کیا کہتے ہیں آپ بولیں گے وہی واپس پڑھ رہے ہوں گے نہیں یہ دوسری کتاب میں ہے وہ العرف الشدی میں تھا یہ فیض الباری میں ہے تھوڑی اوپر کی کتاب پہ آ رہے ہیں ہم لوگ وہ ترمذی میں تھا جو سنن میں ہے یہ بخاری کی شرح ہے فیض الباری اس میں کہتے ہیں قال عامۃ العلماء عام طور سے علماء نے کہا ہے ان التراویح و صلاۃ اللیل نوعان مختلفان تراویح اور رات کی نماز یہ دو الگ الگ نمازیں ہیں عام طور سے علماء یہ کہہ رہے ہیں والمختار عندي انهما واحد لیکن میرے نزدیک زیادہ بہتر بات مختار بات جس کو اختیار کیا جائے کیا ہے میرا قول یہی ہے میں تو یہی کہتا ہوں کہ انهما واحد یہ دونوں نمازیں ایک ہی ہیں دیکھیں تھوڑی دیر پہلے ہم لوگوں کو نہیں سمجھ میں آ رہا تھا کہ اہل حدیث کو تو سمجھتا ہی نہیں دو نمازیں ہیں
ये तो एक ही एक बोलते हैं उसको, लेकिन इनको भी अभी नहीं समझ में आ रहा, ये भी क्या बोलने लगे, अहले हदीस की तरफ से कुछ डोनेशन जाता था इनको, कुछ नहीं, कुछ नहीं। वो कह रहे हैं कि वल मुख्तार इंदी अन्नहुमा वाहिद, मेरे नजदीक मुख्तार यही है कि जिस कौल को मैं अख्तियार करता हूं वो ये कि दोनों नमाजें एक ही हैं। वह इन इख्तलफत सिफातुहुमा, अगरचा इन दोनों नमाजों की सिफात अलग अलग हैं, मुख्तलिफ हैं, काद मिल मुआवबा अला तरावीह व अदाइहा बिल जमा, यानी तरावी की नमाज का जैसे आपने इस पर मुआजबत नहीं की, जमात के साथ आपने महीना भर नहीं पढ़ी, आपने सिर्फ तीन रातें पढ़ी तो आपने इसका मुसलसल एहतमाम नहीं किया, और आपने जमात से पढ़ी तरावी की नमाज, लेकिन तहज्जुद की नमाज जमात से नहीं पढ़ी जाती है, वो अदाइहा फी अव्वल लैल तारतन, और कभी इसको रात के अव्वल हिस्से में पढ़ते हैं, वो ईसालिहा इला सहरी उखरा, और इसको रात के दूसरे हिस्से तक भी ले जा सकते हैं, पढ़ते पढ़ते देर रात तक भी पढ़ सकते हैं, जैसे आपने पढ़ी आखिर वक्त तक पढ़ी। बिखिलाफ तहज्जुद, लेकिन तहज्जुद में ऐसा नहीं है, فَإِنَّهُ كَانَ فِي آخِرِ اللَّيْلِ, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تہجد رات کے آخری حصے میں پڑھتے تھے, وَلَمْ تَكُنْ فِيهِ الْجَمَاعَةِ, لیکن اس میں جماعت نہیں تھی, تہجد میں جماعت نہیں تھی, وَجَعَلُوا اخْتِلَافِ الصِّفَاتِ دَلِيلًا عَلَى اخْتِلَافِ نَوْعِهِمَا لَيْسَ بِجَيِّدٍ عِنْدِي, کہتے ہیں ان دونوں صفات کی بنیاد پر ان دو نمازوں کو الگ کر دینا میرے نزدیک اچھی بات نہیں ہے, یہ صرف اس بنیاد پر کہ تہجد جماعت سے نہیں پڑھتے ہیں تراوی پڑھتے ہیں, تہجد رات کے اینڈ میں پڑھتے ہیں اور تراوی اگلے حصے میں پڑھتے ہیں, صرف اس بنیاد پر یہ دو الگ نماز بول دینا یہ صحیح نہیں ہے, یہ صحیح نہیں ہے۔ آپ دیکھیے فرض نمازوں میں بھی تو آپ نے ایسا کیا, آپ نے فجر کی نماز اول حصے میں بھی پڑھی تعلیم کے لیے اور آخر حصے میں بھی پڑھی تعلیم کے لیے, دو اوقات میں الگ الگ پڑھ کے دکھائی تاکہ معلوم ہو ٹائم یہاں سے یہاں تک ہے, تو آدمی کہے کہ دیکھو یہ تو الگ پڑھے یہ الگ پڑھے, یہ شروع میں پڑھے یہ اینڈ میں پڑھے, دو الگ نمازیں ہیں, نہیں, صرف صفات کے فرق اوقات کے فرق کی وجہ سے جماعت سے پڑھے نہیں پڑھے یا اول حصے میں پڑھے آخر حصے میں پڑھے, صرف اس بنیاد پر دونوں کو الگ کر دینا یہ صحیح نہیں ہے, یہ صحیح نہیں ہے, بلکہ کہتے ہیں بل کان تلک صلاۃ واحدہ, پھر ریپیٹ کر رہے ہیں, بلکہ یہ نماز ایک ہی نماز تھی, اذا تقدمت سمیت باسم التراویح, یہ نماز اگر پہلے حصے میں پڑھی جاتی تھی تو اس کا نام کیا ہو جاتا تھا, تراویح, واذا تاخرت سمیت باسم التہجد, جب یہ بعد کے حصے میں رات کے پڑھی جاتی تھی تو اس کو تہجد کہا جاتا تھا, جب رات کے پہلے حصے میں پڑھیں گے تو کیا بولیں گے, تراویح, بعد میں پڑھیں گے وہی تراویح, تہجد, کوئی مسئلہ نہیں, نام بدلنے سے کام نہیں بدلا, نام بدلنے سے کام نہیں بدلتا ہے, تو نماز وہی ہے لیکن اس کے اوقات کے فرق کی وجہ سے اس کو دو نام دیے جا سکتے ہیں, دو نام دیے جا سکتے ہیں۔ اس سے پہلے آپ نے دیکھا حضرت عائشہ کی روایت میں کہ نماز عشاء جس کو لوگ کیا کہتے ہیں, العتمہ, دو نام سے دو نماز ہو گئے, دو نام سے دو نماز نہیں ہوتی ہے, بلکہ نام بدل جانے سے نماز ایک ہی باقی رہتی ہے, بھائی دنیا میں بھی ایک آدمی کے دو دو نام ہوتے ہیں تو کیا کہیں گے, دو آدمی ہیں, یہ آئینے میں دیکھے گا کتنے دکھیں گے, ایک ہی دکھے گا, وہ ایک ہی ہے, ایک ہی ہے۔ اس کو فیض الباری میں علامہ انور شاہ کشمیری نے کہا ہے, یعنی حنفی حضرات میں سے ٹاپ لیول کے عالموں میں سے ایک عالم ہمارے سامنے ہیں جو کیا کہہ رہے ہیں کہ تراویح اور تہجد ایک ہی نماز ہیں, تو اس میں ہم اکیلے نہیں ہیں, ایسا نہیں کہ ہم کوئی نہیں سمجھ رہا, بلکہ اتنے بڑے عالم بھی یہی بات کہہ رہے ہیں۔ اسی طرح سے ایک اعتراض یہ بھی ہے کہ تراویح کی نماز جماعت سے پڑھی جاتی ہے, پچھلے اس میں تو آپ دیکھ چکے ہیں لیکن ہم آگے اور اس کو تھوڑا تفصیل سے دیکھتے ہیں, تراویح کی نماز کیسا پڑھتے, جماعت, تہجد کیسا پڑھتے, اکیلے, الگ ہے, کتنی اچھی دلیل ہے, یعنی ایک آدمی اگر جماعت چھوڑ جائے اکیلے پڑھے یا دوسری نماز پڑھ رہا ہے, اکیلے پڑھنے سے نماز بدل جاتی ہے, کیا دلیل ہے, آپ بتائیے
اگر کوئی آدمی لڑنے کے لیے اگر تیار ہو تو کچھ بھی کر سکتا ہے, بحث کرنے کے لیے تیار ہو اگر اور ضد پر ہی اڑا رہے تو پھر ڈوبتے کو تنکے کا سہارا بھی کافی ہوتا ہے. تو کیا یہ فرق ہے کہ تراویح کی نماز جماعت سے پڑھی جاتی ہے اور تہجد اکیلے پڑھی جاتی ہے, اس لیے دو نمازیں الگ ہیں, کیا یہ دلیل ہے؟ نہیں. دیکھیے, تراویح کی نماز اکیلا پڑھنا, اکیلے اکیلے پڑھنا سلف سے ثابت ہے. تراویح کی نماز بھی اکیلے پڑھنا ثابت ہے سلف سے. آئیے دیکھتے ہیں. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں مجاہد کہتے ہیں. مجاہد کون ہیں؟ یہ تابعی ہیں. مجاہد کہتے ہیں قال رجل لابن عمر رضی اللہ عنہما, ایک آدمی نے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ سے کہا اصلی خلف الامام فی رمضان, میں رمضان میں امام کے پیچھے پڑھوں, جماعت سے پڑھوں کیا؟ پوچھا اس نے. فقال اتقرأ القرآن, اتقرأ القرآن, انہوں نے کہا تو قرآن پڑھنا جانتا ہے, یعنی اچھی طرح سے تیرے پاس قرأت ہے, زیادہ قرآن تیرے پاس ہے. اتقرأ القرآن, کیا تو قرآن پڑھتا ہے؟ قال نعم, کہا کہ ہاں پڑھتا ہوں. قال صلی فی بیتک, عبداللہ بن عمر نے کیا کہا؟ اپنے گھر میں پڑھ, اپنے گھر میں پڑھ. دیکھیے, ان کو نہیں معلوم تراویح جماعت سے پڑھتے ہیں, اکیلے نہیں پڑھتے, تو اب وہ بیچارہ گھر پہ جا کے پڑھے گا کیا ہو جائے گی؟ وہ تہجد ہو جائے گی, تو اس کو تاریخ تراویح کہا جائے گا کیونکہ وہ گھر میں پڑھ رہا اکیلا. نہیں, صحابی کو معلوم ہے کہ نماز تراویح اگر قرآن زیادہ آدمی جانتا ہے, حافظ ہے, اس کے لیے افضل کیا ہے؟ اکیلے پڑھنا ہے. یعنی صحابی کے نزدیک یہ ہے, ان کے نزدیک اکیلے پڑھنے سے تراویح کی نماز تہجد نہیں بن جاتی, بلکہ وہ کیا ہے؟ وہ باقی رہتی ہے, وہی نماز وہی پڑھ رہا ہے گھر پہ جا کے, دوسری نماز نہیں پڑھ رہا ہے. اس کو شرح معانی الآثار میں امام الطحاوی نے ذکر کیا ہے. امام الطحاوی کو فخر کے ساتھ احناف حنفی شمار کرتے ہیں. امام الطحاوی کو کیا کہتے ہیں؟ بعض مناظروں نے کہا کہ امام الطحاوی حنفیوں کے بیرسٹر ہیں. امام الطحاوی بڑے علماء میں سے گزرے ہیں, اچھے انصاف والے عارف تھے. تو امام الطحاوی نے اپنی کتاب شرح معانی الآثار میں اس کو ذکر کیا ہے. تو اکیلے پڑھنے سے وہ تراویح نہیں رہتی, ایسا نہیں ہے. تراویح کی نماز اکیلے پڑھنا بھی ثابت ہے. اور ایک چیز دیکھیے, ابو بشر کہتے ہیں ان سعید ابن جبیر کان یصلی فی رمضان فی المسجد وحدہ, سعید ابن جبیر رمضان میں نماز پڑھتے تھے مسجد میں اکیلے, والامام یصلی بہم فیہ, اور امام لوگوں کو اسی مسجد میں نماز پڑھا رہا ہوتا تھا. یہ لیجئے, امام نماز پڑھا رہا ہے جماعت سے, اور سعید ابن جبیر کیا کرتے تھے؟ اکیلے نماز پڑھتے تھے اپنی. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن کے ماہر تھے, قرآن کے ماہر تھے, خود قرأت کر سکتے تھے. تو مسجد میں امام تراویح پڑھا رہا ہے اور یہ کیا کر رہے ہیں مسجد میں اکیلے. ان کو نہیں معلوم تھا اکیلے نہیں پڑھی جاتی تراویح کی نماز, جماعت ہی سے پڑھی جاتی ہے. تراویح کی نماز اکیلے پڑھنے سے بھی تراویح رہتی ہے, کوئی مسئلہ اس میں نہیں ہے. تراویح کی نماز اکیلے پڑھنے سے بھی اکیلے ہی رہتی ہے. آگے میں آؤں گا حضرت عمر کے زمانے کے واقعے پر. یہ بھی امام الطحاوی نے شرح معانی الآثار میں ذکر کی ہے. امام الطحاوی کیا کہتے ہیں؟ ان کو حنفی کہتے ہیں. ان کو بھی پڑھ لینا تھا اگر یہ کہنا تھا کہ دونوں الگ ہیں جماعت سے پڑھنے کی اور نہیں پڑھنے کی وجہ سے. امام الطحاوی فرماتے ہیں فَهَٰؤُلَاءِ الَّذِينَ رَوَيْنَا عَنْهُمْ, یہ لوگ جن سے ہم نے روایت بیان کی ہے, مَا رَوَيْنَا مِنْ هَٰذِهِ الْآثَارِ, یہ جو آثار ہم نے ذکر کیے ہیں, کلہم یفضل صلاته وحده فی شہر رمضان, یہ سب کی سب روایتیں بتاتی ہیں کہ ایک آدمی کی اکیلے کی نماز افضل ہے رمضان کے مہینے میں. علی صلاته مع الامام, اس کی امام کے ساتھ نماز پڑھنے کے مقابلے میں. وذالک هو الصواب, امام طحاوی کہتے ہیں یہی بات صحیح ہے. کیا کہہ رہے ہیں؟ یہی بات صحیح ہے, یہی بات پکی ہے. کیا؟ کہ ایک انسان کا جو کہ قرآن جانتا ہو, قرآن کا ماہر ہو. یہ نہیں کہ آپ لوگ پڑھنا شروع کر دیں, امام صاحب بولے کہاں گئی سب پبلک,
تو میرا نام پیش کیا جائے انہوں نے بتایا ہم کو. ہمارے نزدیک عام لوگوں کے لیے جماعت سے پڑھنا افضل ہے, جماعت سے پڑھنا افضل ہے. میں آگے آؤں گا کیوں افضل ہے. لیکن جو قرآن کا ماہر ہو اور جو زیادہ لمبا یعنی قیام کرنا چاہتا ہو اس کے لیے کیا افضل ہے؟ اکیلے پڑھنا. امام طحاوی کہتے ہیں کہ یہ سب ثابت ہوتا ہے اس سے کہ ایک آدمی کا امام کے پیچھے پڑھنے سے اکیلے پڑھنا افضل ہے, اور یہی بات صحیح ہے. امام طحاوی کو نہیں معلوم اکیلے پڑھتے نہیں ہیں تراوی کی نماز, جماعت سے پڑھتے ہیں. اکیلے پڑھنے سے بھی وہ تراوی باقی رہتی ہے, کوئی مسئلہ نہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر میں 3 راتوں کے علاوہ اکیلے جو نماز پڑھے ہیں وتر کے ساتھ میں, وہ کیا تھی؟ وہ تراوی کی نماز. تعجب کہاں گئی؟ بتاؤ پڑھے. کوئی آدمی کہے بھائی وہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں نماز پڑھتے تھے, جو آپ بتا رہے نا ہم کو 11 رکعت, وہ تعجب ہے؟ ہم کہیں گے تعجب ہے, اچھا ٹھیک ہے بات ہے. تو تعجب پڑھے اس کی تو دلیل مل گئی. اب اسی رات میں تراوی پڑھے اس کی دلیل آپ ذرا دو, ہے کوئی دلیل؟ کوئی دلیل نہیں. تو ٹھیک ہے تراوی نہیں پڑھے, ارے پڑھے نا. وہ کہے گا پڑھے, تو یہ دلیل کہاں ہے؟ جو آدمی کہتا ہے کہ تراوی اور تہجد ایک ہے اس کے لیے ایک ہی حدیث کی ضرورت ہے, کافی ہے کہ نہیں؟ 11 بتا دیا, دونوں نمازیں ایک میں آ گئی. لیکن جو کہتا ہے کہ دو نمازیں الگ ہیں, اس کو تہجد کی دلیل بھی دینی پڑے گی, تراوی کی دلیل بھی دینی پڑے گی. تہجد کی تو 11 والی ہو گئی, تراوی کی کہاں گئی؟ تراوی کی روایت کی تراوی کی کوئی دلیل نہیں ہے. اور جو ہے اس کا حال میں درگت اس کی بتانے والا ہوں کیا ہے آگے. آئیے اور دیکھتے ہیں. علامہ عینی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں, جو آگے روایت آنے والی ہے, کہتے ہیں قولہ ثم خرجت معہ, راوی کا یہ کہنا کہ میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ باہر نکلا, ای مع عمر لیلۃ اخرى, دوسری رات, یعنی حضرت عمر کے ساتھ گھر سے باہر نکلے تو کیا دیکھا؟ کہتے ہیں وفیہ اشعار بان عمر رضی اللہ عنہ کان لا یواظب علی الصلاۃ معہم وکانہ کان یری ان الصلاۃ فی بیتہ افضل ولا سیما فی آخر اللیل, وعن ھذا قال الطحاوی التراویح فی البیت افضل. کہتے ہیں علامہ عینی کون ہیں؟ یہ حنفی علماء میں سے ٹاپ لیول کے عالم ہیں, بدر الدین عینی بڑے علماء میں سے ہیں. ابن حجر جو ہیں ابن حجر 7ویں 8ویں ہجری کے ہیں, ان کے زمانے کے ہی ہیں. ان کی کتاب ہے, یعنی مشہور کتاب ہے بخاری کی شرح عمدۃ القاری, شرح صحیح الامام البخاری, اس کو عمدۃ القاری کہتے ہیں. عمدۃ القاری میں کہتے ہیں کہ جو روایت میں آیا ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ راوی رات میں نکلے اور دیکھا کہ امام لوگوں کو نماز پڑھا رہا ہے تراویح کی, تو اس میں اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کے ساتھ امام کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے تھے, بلکہ آخری رات میں اکیلے نماز پڑھتے تھے. تو تراوی کی نماز حضرت عمر کب پڑھتے تھے؟ رات کے آخری حصے میں اکیلے. تو یہ کون کہہ رہا ہے؟ علامہ عینی کہہ رہے ہیں. تو کیا حضرت عمر تراوی نہیں پڑھتے تھے؟ حضرت عمر آخری وقت میں پڑھتے تھے تراوی کی نماز. تراوی کی نماز آخری وقت میں عمر رضی اللہ تعالیٰ پڑھا کرتے تھے. یہ عمدۃ القاری میں کتاب صلاۃ التراویح میں انہوں نے ذکر کیا, بخاری کی شرح میں. علامہ انور شاہ کشمیری کہتے ہیں وَيُؤَيِّدُهُ فِعْلُ عُمَر, یعنی یہ جو بات ہے اس کی تأیید عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عمل سے ہوتی ہے. فَإِنَّهُ كَانَ يُصَلِّ التَّرَاوِيحَ فِي بَيْتِهِ, اس لیے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تراویح اپنے گھر میں پڑھتے تھے. دیکھیے یہ پڑھ لیتے اگر تو مسئلہ ہی ختم ہو جاتا. اب یہ وہ پوسٹرز آپ پڑھیں, وہ کتابیں آپ پڑھیں جو تراویح کے مسئلے پر حنفی علماء نے لکھی ہیں, سب کے سب پوری طاقت سے کہنے والے ہیں کہ دیکھو یہ اہل حدیث کو معلوم ہی نہیں کہ تراویح کی نماز پہلے حصے میں پڑھتے ہیں اور تہجد کی نماز آخری حصے میں پڑھتے ہیں, وہ اکیلے پڑھتے ہیں, یہ جماعت سے پڑھتے ہیں. یہ بڑے بڑے علماء کہہ رہے ہیں, کہتے ہیں کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ
اپنے گھر میں آخر رات میں, فَإِنَّهُ كَانَ يُصَلِّ التَّرَاوِيحَ فِي بَيْتِهِ فِي آخِرِ اللَّيْلِ, رات کے آخری حصے میں اکیلے تراویح پڑھتے تھے اپنے گھر میں عمر رضی اللہ تعالیٰ. مَا أَنَّهُ كَانَ أَمَرَهُمْ أَن يُؤَدُّوهَا بِالْجَمَاعَةِ فِي الْمَسْجِدِ وَمَا ذَلِكَ لَمْ يَكُنْ يَدْخُلْ فِيهَا, خود حضرت عمر نے حکم دیا تھا کہ لوگ جماعت سے مسجد میں پڑھیں, لیکن اس کے باوجود عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس میں شامل نہیں ہوتے تھے, اکیلے پڑھتے تھے گھر میں. تو اکیلے پڑھنے سے تراوی فیل ہو جاتی, تراوی کا نام ہی بدل جاتا, تہجد ہو جاتی ہو اور آدمی تاریخی تراوی ہو جاتا, نہیں. چاہے اکیلے پڑھیں, چاہے جماعت سے پڑھیں, چاہے رات کے اول حصے میں پڑھیں آخر حصے میں پڑھیں, وہ تراوی ہی ہوتی ہے. یہ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ حضرت عمر ایسا کرتے تھے, آئیے اور بھی روایت اس سلسلے میں دیکھتے ہیں کہ بعض سلف عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ بھی تراوی کی نماز سونے کے بعد اٹھتے تھے اور رات میں بعد میں پڑھتے تھے آخری حصے میں, جماعت میں شریک ہو کے نہیں پڑھتے تھے. کیا دلیل ہے؟ آئیے, مروزی فرماتے ہیں محمد ابن نصر المروزی, ان کی کتاب ہے قیام رمضان, اس میں صفحہ 80 پہ کہتے ہیں, کان علی ابن ابی طالب, علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اذا تعشى فی شہر رمضان, جب رمضان کے مہینے میں رات میں کھانا کھا لیتے, تعشى عشاء رات کے کھانے کو کہتے ہیں, کھانا کھا لیتے, حجع حجعۃ, تھوڑا سا سو جاتے تھے, ثم يقوم الى الصلاۃ فيصلي, پھر اٹھ جاتے اس کے بعد میں نماز پڑھتے ہیں. اب دیکھیے اس میں سونے کا عمل کب ہوتا تھا؟ رات کے کھانے کے بعد. عشاء کی نماز کے بعد کا یہاں ذکر ہے؟ نہیں ہے. تراویح کی نماز کب پڑھتے ہیں لوگ؟ عشاء کی نماز کے بعد. حضرت علی کیا کرتے تھے؟ رات کا کھانا کھانے کے بعد سو جاتے, نیند سے بیدار ہو کے تراویح کی نماز پڑھتے تھے, جب نیند سے اٹھتے اس کے بعد میں نماز پڑھتے تھے. محمد ابن نصر نے اسی باب میں اس کو قائم کیا ہے کہ رات میں آخری حصے میں تراوی پڑھنا بھی سلف سے آیا ہے. اور آگے آئیے, اکریما تاوی ہیں, کہتے ہیں, کنا نصلی ثم ارجع الى ابن عباس رضی اللہ عنہ, ہم لوگ نماز پڑھ لیتے تھے, کون سی نماز؟ تراوی کی نماز, پھر ہم لوٹتے تھے ابن عباس کے پاس. تو یہ تھے کیا ادھر؟ یہ گھر پہ تھے. ابن عباس کہاں ہوتے تھے؟ اپنے گھر پہ. پھر ہم ابن عباس کے پاس لوٹتے تھے, فَأُوقِدُهُ فَيُسَلِّي, تو میں ابن عباس کو جگاتا تھا اور وہ نماز پڑھتے تھے. یعنی کیا کرتے تھے ابن عباس؟ رات کے شروع حصے میں سو جاتے تھے, پھر یہ جا کے ابن عباس کو اٹھاتے تھے, بیدار کرتے تھے اور وہ نماز پڑھتے تھے. فَيَقُولُ لِي, ابن عباس مجھ سے کہتے تھے, یا اکریمہ, اے کریمہ, ہادی احب الیہ مما تسلون, جو تم نماز پڑھتے ہو اس سے زیادہ یہ مجھ کو پسند ہے. ما تنامون من اللیل افضلہ یعنی آخرہ, رات کے جس حصے میں تم سو جاتے ہو وہ رات کا افضل حصہ ہے, یعنی آخرہ, رات کا آخری حصہ. تو ابن عباس کیا کرتے تھے؟ رات کے اول حصے میں سو جاتے تھے, اور لوگ جب نماز پڑھ کے آتے تھے تراویح کی تو یہ ان کو اٹھاتے تھے. کون؟ اکریمہ. یہ اٹھ کے کیا بولتے تھے؟ تم جو پڑھتے ہو نا رات کے شروع حصے میں عشاء کے بعد, اس سے زیادہ یہ مجھ کو پسند ہے رات کے آخری حصے میں پڑھنا, رات کے آخری حصے میں پڑھنا. تو ابن عباس کب پڑھتے تھے؟ رات کے آخری حصے میں. معلوم ہوا کہ رات کے آخری حصے میں تراویح کا پڑھنا بھی ثابت ہے سلف سے. یہ نہیں کہ وہ تہجد ہو جاتی ہے, اگر تہجد ہو جاتی تو پھر ان کی تراویح چھوٹ گئی. تو یہ بات یاد رکھیں کہ یہ سارے جوابات کیوں دیے جا رہے ہیں, ہماری اصل دلیل کون سی ہے؟ سب سے پاورفل, جس کو لوگ بولتے ہیں یہ تو اس میں آتا ہی نہیں ہے, وہی تو اصل ہے, وہی ہماری اصل دلیل ہے, اور وہ صحیح ہے ان میں بخاری اور مسلم دونوں میں متفق علیہ روایت ہے, اصح الروایات میں سے. کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کی روایت جو ہے یہ تراویح کے بارے میں ہے,
لیکن کوئی کہتا ہے کہ نہیں وہ تو اکیلے پڑھتے تھے، نہیں وہ تو رات کے آخری حصے میں پڑھتے تھے، تو ان دو اعتراضات کے جواب میں ہم نے اتنا سب سمجھایا کہ اکیلے پڑھنے سے وہ تراوی سے باہر نہیں نکل جاتی، اور رات کے آخری حصے میں پڑھنے سے وہ تراوی کی نماز سے خارج نہیں ہو جاتی ہے، وہ تراوی ہی تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے، لیکن آپ اکیلے پڑھتے تھے، رات کے افضل آخری حصے میں پڑھتے تھے، صرف تین راتوں میں آپ نے لوگوں کے ساتھ جماعت سے پڑھی، صرف تین راتوں میں آپ نے جماعت کے ساتھ پڑھی، تو باقی کیسا پڑھتے تھے؟ اکیلے، تو اکیلے پڑھنا تراوی نہیں ہوا، تو کیا اکیلے پڑھنے سے تراوی نہیں ہوتی؟ وہ تو یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم تراوی پڑھتے ہی نہیں تھے، اس کا مطلب تو تراوی پڑھتے تھے، لیکن وہی جو تہجد تھی وہی تراوی تھی،